रहमान अस्सलाम वालेकुम। आज 11 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज दो बड़े फ़ैसले सामने आए हैं और इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस तरीके से बर्ताव है वो अब खुलकर सामने आ गया है और ये ऑनरेबल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने भी इस बात की आज वजाहत की है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एहसन भून साहब जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, उन्होंने जमीयत उलमा इस्लाम फ़े का चेहरा आज अदालत में, ये वो शख्स हैं जिनके बारे में ये कहा जाता है, इल्ज़ाम लगाने वाले इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो मुस्लिम लीग नून की बी टीम बन चुकी है। सुप्रीम कोर्ट बार के बारे में कहा जाता है, जो उनके वकला मुखालफिन हैं वो ये कहते हैं। लेकिन आज उन्हीं एहसन भून साहब ने अपने क्लाइंट और अपने जो उनके मुवक्किल हैं उनकी वकालत करते हुए वो आज जमीयत उलमा इस्लाम फ़े पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाते हैं और उसका सबूत भी अदालत में पेश करते हैं। वो भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज इलेक्शन कमीशन के दो बड़े फ़ैसले कलअदम हुए हैं और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वज़ीर के ख़िलाफ़ सूबाई वज़ीर को नाअहली का जो फ़ैसला था उसको कलअदम करार दे दिया है और जो उम्मीदवार थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनकी नाअहली का फ़ैसला भी अदालत ने आज कलअदम करार दे दिया है। अलग अलग दोनों समातें हुई हैं। पहले हम बात कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर ट्रांसपोर्ट, उनके ख़िलाफ़ जो आज एक अहम समात हुई है और शाह मोहम्मद उनकी आज दरख्वास्त मंजूर की है। पहले सस्पेंड की थी, आज उनको कलअदम करार दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नाअहली के फ़ैसले के ख़िलाफ़ खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर शाह मोहम्मद की दरख्वास्त मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला गैर कानूनी और गैर आइनी करार दे दिया, जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शाह मोहम्मद और उनके बेटे मामून रशीद को इलेक्शन कमीशन की जानिब से नाअहल करार दिए जाने के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत हुई थी। एहसन भून साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे शाह मोहम्मद को, जो सूबाई वज़ीर हैं ट्रांसपोर्ट, उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे। दौरान समाअत अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जब इतनी संगीन खिलाफ वर्जी होती है तो फिर तो अगर इतनी संगीन खिलाफ वर्जी हुई थी तो फिर तो पूरी सियासत जमात ज़िम्मेदार होती है। इतनी खिलाफ वर्जी की गई कि एक वज़ीर बैलेट बॉक्स ही उठा कर ले गए। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि मुखालिफ उम्मीदवारों की जानिब से इल्ज़ामात लगाए गए हैं। मामले की हाई पावर तहकीकाती कमेटी बनाई गई जिसने अपनी फाइंडिंग्स दी। असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर ने अपनी जगह किसी और को बिठा दिया और कहा कि आधे पैसे आप ले लेना। ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है इलेक्शन कमीशन पर और दरख्वास्त गुजार के वकील अदालत को बता रहे हैं कि जो असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर थे इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने अपनी जगह किसी और को बिठा दिया और कहा कि आधे पैसे आप ले लें। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार को कहा कि इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर दिखा दें कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। ये बताएं कि ये अदालत इस केस के दायरे इख्तियार में किस हद तक कार्रवाई कर सकती है। इलेक्शन में बैलेट बॉक्स उठाने के इल्ज़ामात मामूली नहीं हैं। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि अदालत जो भी हुक्म देगी वो कानून के मुताबिक होगा, वो अदालती नज़ीर बनेगा, उसके हवाले से इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार तय होगा। तो हमने सारी चीज़ों को देख के ही फ़ैसला देना है। वकील वज़ीर ट्रांसपोर्ट खैबर पख्तूनख्वा एहसन भून साहब ने कहा कि इंतखाबात के दौरान, अब ये अहम बात है जो फजल रहमान और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के बारे में, एहसन भून साहब ने कहा कि इंतखाबात के दौरान जो कुछ भी हुआ ये मकामी अफराद ने नहीं किया। ये जगह बिल्कुल सरहद के करीब है, अफ़गानिस्तान सरहद के करीब है, वहाँ जमीयत उलमा इस्लाम फ़े का पलड़ा भारी है। उनका कहना था कि सरहद की दूसरी जानिब से बंदे कौन लाया इसका नाम नहीं लूँगा, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि वहाँ बर्तरी जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की थी। अब ये वो चीज़ है जो एहसन भून साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बता रहे हैं कि वहाँ पर इलेक्शन हुआ, जमीयत उलमा इस्लाम फ़े ने अफ़गानिस्तान बॉर्डर से उस तरफ से लोगों को बुलवाया और उनको बुलवा के यहाँ पर बदमाशी करवाई और दहशतगर्दी करवाई। ये इल्ज़ाम लगाना था एहसन भून साहब का। जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, उन्होंने कहा कि इंतखाबात के दौरान जो कुछ हुआ वो मकामी अफराद का काम नहीं है, ये जगह बिल्कुल सरहद के पास है, वहाँ जमीयत उलमा इस्लाम फ़े का पलड़ा भारी है। उन्होंने कहा कि सरहद की दूसरी जानिब से बंदे कौन लाया इसका नाम कोई नहीं लेता, लेकिन हकीकत यह है कि ये मामला वहाँ से उठा। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि मोहब्बत खान नामी शख्स हर जगह फिर रहा था। मोहब्बत खान मेरे खिलाफ शिकायत कुनिंदा भी है। इलेक्शन कमीशन इंतखाब रोककर तहकीकात के लिए कमेटी बनाई थी, लेकिन इसमें फ़ोन कॉल्स के अलावा रिकॉर्ड में मज़ीद कुछ भी ना दिखाया गया। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि उस वक्त 12 पोलिंग स्टेशंस पर इंतखाबात रोक दिए गए, जिस पर अदालत ने इस्तफसार
اظہار کیا کہ بیلٹ باکس 12 پولنگ اسٹیشن سے اٹھایا گیا ہے۔ اس موقع پر مامون رشید کے وکیل نے بتایا کہ محبت خان، مامور خان اور رسول نواز کی جانب سے 3 شکایات کنندہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس اہلکاروں سے اسلحہ لیا گیا، پولنگ عملے کو یرغمال بنایا گیا، ویڈیوز میں ان کے چہرے واضح نظر نہیں آ رہے، اس لیے کارروائی ان کے خلاف ہوئی۔ پولیس کی جانب سے بیان میں کہا کہ جس گاڑی میں ہمیں اغوا کیا اس پر پی ٹی آئی کے جھنڈے تھے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ اگر ہم اس میں ملزم ہوتے تو ہم اپنے جھنڈوں والی گاڑیوں میں اغوا کرتے۔ یہ پری پلان جمعیت علماء اسلام فے کا ایک، اور وہاں پر جو مخالفین ہیں، کیونکہ ورڈ استعمال ہوا سیاسی مخالفین کا، سب سے بڑا سیاسی مخالف جو الیکشن جیتنے والا تھا وہ جمعیت علماء اسلام فے تھی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک بہت بڑا ہمارے خلاف ایک ہتھ کنڈا تھا اور ایک ہمیں بدنام کرنے کے لیے اور ہمیں نااہل کروانے کے لیے یہ بہت بڑا تماشا کیا گیا۔ اور انہوں نے نہ صرف الیکشن کو، اور ہر جگہ جو خیبر پختونخوا میں جو کچھ ہوتا رہا، اور پھر جمعیت علماء اسلام فے کا جو کردار ہے اور وہ ساری چیزیں پوری دنیا جانتی ہے، اور ان کا انتہا پسندوں کے ساتھ جو ریلیشن ہے وہ بھی ساری دنیا جانتی ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے اس کو مینج کیا گیا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ریمارکس دیا کہ الیکشن کمیشن نے صوبائی وزیر کو کس قانون کے تحت نااہل کیا؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ اراکین قومی و صوبائی اسمبلی اب آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہل نہیں ہو سکتے۔ الیکشن کمیشن نے کس اختیار کے تحت ایک سٹنگ ایم پی اے کو نااہل قرار دیا؟ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ منتخب ایم پی اے کے خلاف ایف آئی آر یا جرمانہ کیا جا سکتا ہے، نااہلی کیسے ہو سکتی ہے؟ ان کو الیکشن لڑنے دیں، آپ گھبرا کیوں رہے ہیں؟ اگر یہ جو کسی کو آپ نااہل قرار دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو الیکشن نہیں لڑنے دینا چاہتے، تو آپ اس کو الیکشن لڑنے دیں۔ شاہ محمد کے بیٹے کی جو نااہلی کا فیصلہ ہے، یہ عدالت نے دونوں فیصلے محفوظ کیے تھے۔ عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے جو شاہ محمد کے بیٹے کی نااہلی کا فیصلہ اس کو برقرار رکھتے ہوئے ان کی درخواست خارج کر دی، جبکہ شاہ محمد کی نااہلی کا فیصلہ الیکشن کمیشن کا کالعدم قرار دے دیا اور غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دے دیا، اور کہا کہ کس قانون کے تحت الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے وزیر کو نااہل قرار دیا ہے۔ دوسری طرف عمر امین گنڈا پور کی درخواست پر بھی سماعت ہوئی۔ یہ علی امین گنڈا پور کے بھائی ہیں، اور جو ڈیرہ اسماعیل خان میں میئر کا الیکشن ہے، سٹی میئر کا، اس میں امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو نااہل قرار دیا گیا تھا۔ عدالت نے ڈیرہ اسماعیل خان کے میئر شپ کے الیکشن کے لیے پی ٹی آئی کے امیدوار عمر امین گنڈا پور کو انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اہل قرار دیا۔ سماعت کے دوران عدالت نے کامران مرتضیٰ سے سوال کیا کہ یہ الزام تھا کہ وفاقی وزیر عمر امین گنڈا پور کے لیے مہم چلا رہے تھے جو خلاف قانون ہے، جس پر کامران مرتضیٰ نے جواب دیا کہ جی ہاں، وفاقی وزیر علی امین گنڈا پور کے خلاف شکایت تھی اور ان پر جرمانہ عائد کیا گیا تھا۔ اس پر عدالت نے سوال کیا کہ اگر وفاقی وزیر کو جرمانہ اہل کیا گیا تو امیدوار کو کس وجہ سے نااہل کیا گیا؟ کامران مرتضیٰ نے عدالت کو بتایا کہ میں اس مقدمے میں فریق ہوں کیونکہ میں نے علی امین گنڈا پور کے خلاف درخواست دی تھی۔ کامران مرتضیٰ آپ جانتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام فے کے وکیل ہیں۔ عدالت نے کہا آپ جو بتا رہے ہیں اس بنیاد پر تو آپ امیدوار کو نااہل نہیں کر سکتے، الیکشن کمیشن کے جرمانے کا حکم دکھائیں۔ اور اس دوران عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل پر اظہار برہمی بھی کیا۔ الیکشن کمیشن کے وکیل سے عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے کسی سیاسی جماعت کو نوٹس دیا، آپ نے کسی سیاسی جماعت کے خلاف کارروائی کی ہو تو وہ ریکارڈ دکھا دیں۔ عدالت نے کہا جب تک بہت ہی زیادہ خلاف ورزیاں نہ ہوں الیکشن ہونے چاہیے، اور آپ نے الیکشن کیسے رکوایا؟ 7 فروری کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وفاقی وزیر برائے امور گلگت کشمیر و گلگت بلتستان علی امین گنڈا پور کے بھائی اور خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان سے بلدیاتی امیدوار عمر امین گنڈا پور کو جو ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر نااہل قرار دیا تھا، عدالت نے وہ پہلے ان کا فیصلہ سسپینڈ کیا تھا۔ آج عدالت نے الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے، اور الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ آپ کا یہ جو فیصلہ ہے یہ غیر قانونی ہے، یہ غیر آئینی ہے۔ آپ کا معاملہ تھا علی امین گنڈا پور کے ساتھ، اور آپ نے اس میں عمر امین گنڈا پور کو کس قانون کے تحت نااہل کیا ہے اس کی کوئی وضاحت نہیں ہے، اور ایسے میں آپ کا جو فیصلہ ہے وہ قابل ستائش نہیں ہے۔
الیکشن کمیشن کے وکیل بار بار جب انٹرپٹ کر رہے تھے تو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ ایک تو آپ غیر قانونی آرڈر پاس کرتے ہیں اور اوپر سے پھر آپ عدالت میں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ عدالت کا ڈیکورم کیا ہے اور کیسے عدالت کے سامنے بات کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد الیکشن کمیشن کے وکیل خاموش ہوئے۔ عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کی نااہلی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے علی امین گنڈا پور پر جو 50,000 جرمانہ عائد کیا گیا تھا وہ فیصلہ برقرار رکھا، اور عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا جو دائرہ اختیار ہے، اور الیکشن کمیشن جب کسی کو نااہل قرار دیتا ہے تو امیدوار کو نااہل قرار جب دیا جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑا کسی بھی جماعت کے ساتھ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی جماعت کے ساتھ ایک بہت بڑی زیادتی ہے۔ جس نے خلاف ورزی کی آپ اس کے خلاف کارروائی کریں، لیکن کسی کی خلاف ورزی کا آپ خمیازہ امیدوار تو نہیں بھگتے گا، اور آپ کیسے امیدوار کو کیسے نااہل قرار دے سکتے ہیں۔ جو چیف الیکشن کمشنر کا جو فیصلہ ہے، آپ جانتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کے یہ دو فیصلے ہیں، ایک پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کو نااہل قرار دینا، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار پر جو پاکستان تحریک انصاف کے وزیر ہیں ان کو بھی نااہل قرار دینا۔ یہ دو غیر قانونی فیصلے تھے، دونوں کو کالعدم قرار دے دیا، اور بڑے اہم سوالات بھی اٹھا دیے الیکشن کمیشن کے کردار پر، اور یہ بھی کہہ دیا کہ یہ کسی سیاسی جماعت کو ایک بہت بڑی سزا ہوتی ہے جب اس کے امیدوار کو نااہل قرار دیا جاتا ہے، اس وجہ سے وہ فیصلے کالعدم قرار دیے جاتے ہیں۔ یہ دو آج اہم فیصلے، اور پھر احسن بھون صاحب جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، انہوں نے جو جمعیت علماء اسلام فقہ کے حوالے سے جو چیزیں کہی ہیں، دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن اب ان فیصلوں کو لے کر سپریم کورٹ جاتا ہے یا الیکشن کمیشن اپنی غیر قانونی اور غیر آئینی فیصلوں کو درست کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ مستقبل میں کوئی ایسا فیصلہ وہ نہ دے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔